अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, TCN एक्सक्लूसिव के साथ मैं हूँ आमिर शहजाद। नाजरीन, मकबूजा जम्मू कश्मीर के सियाहती इलाके पहलगाम में सियाहों पर हमले के बाद भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने काबीना का इजलास तलब किया और इस इजलास के अंदर कुछ फैसले किए। आप जानते हैं कि कश्मीर में या हिंदुस्तान में जब भी कुछ होता है तो हिंदुस्तानी गवर्नमेंट और हिंदुस्तानी लोग जो हैं वो पाकिस्तान पर जो है इल्ज़ामात की भुचाड़ कर देते हैं। कल भी कुछ ऐसा ही हुआ। काबीना इजलास में कुछ फ़ैसले किए गए जिसमें सबसे पहला फ़ैसला ये था कि पाकिस्तानियों को सार के तहत जो वीज़े जारी किए गए थे उनको फौरी तौर पर ख़त्म किया जा रहा है। इस काबीना इजलास के बाद भारतीय वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने एक अहम न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने काबीना के फ़ैसलों को आवाम तक पहुँचाया। वही रिवायती अल्फाज, वही रिवायती इल्ज़ामात, वही रिवायती जो है पाकिस्तान के ऊपर जो है इल्ज़ामात की बौछार की गई। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उसमें कहा गया कि पाकिस्तानियों के तमाम जो वीज़े हैं भारतीय जो इनको जारी किए गए थे उनको कैंसिल किया जा रहा है, जबकि भारत में मौजूद जो पाकिस्तानी हैं उनको 48 घंटों का टाइम दिया गया था कि वो पाकिस्तान वापस जाएं और भारत को जो है वो छोड़ दें। इस हवाले से जो है उन्होंने अपने सिक्योरिटी इदारों को भी वाज़े तौर पर कहा कि पाकिस्तानियों को 48 घंटों के अंदर जो है वो मुल्क से निकाला जाएगा। दफ्तर खारजा के जो तर्जुमान थे उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान में जो मौजूद भारतीय शहरी हैं वो 1 मई तक वापस जो है इटारी चेक पोस्ट के रास्ते से भारत में दाखिल हो सकते हैं। और साथ ही साथ उन्होंने इस न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के अंदर ये भी कहा कि जो भारतीय सिफारती अमला है जो पाकिस्तान में तैनात है, यानी इस्लामाबाद में जो इस वक्त तैनात अमला है उसको भी कम किया जाएगा। इसके साथ इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहा गया कि भारत ने पाकिस्तानी हाई कमीशन में तमाम जो दिफाई, फौजी, बहरी और फ़िज़ाई मुशीर हैं उनको नापसंदा करार दे दिया है, जबकि भारतीय दिफाई जो अताशी हैं जो पाकिस्तान में तैनात हैं इनको वापस बुलाने का जो है ऐलान भी किया गया। भारतीय वज़ारत ख़ारजा का ये भी कहना है कि पाकिस्तान में भारतीय हाई कमीशन का जो अमला है उसको महदूद किया जाएगा। इस वक्त जो अमला है उसकी तादाद 55 है जिनको 1 मई तक 30 कर दिया जाएगा और बाकी जो अफराद हैं उनको वापस हिंदुस्तान बुलाया जाएगा। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में जो तर्जुमान थे उनका कहना था कि जो पाकिस्तानियों को सार्क वीज़े जो हैं दिए गए थे इस इस्तिस्ना प्रोग्राम के तहत भारत का सफ़र नहीं कर सकेंगे। सार्क स्कीम के तहत जो भी वीज़े जारी किए गए हैं वो मनसूख समझे जाएं और फौरी तौर पर यहाँ पर जितने भी पाकिस्तानी मौजूद हैं वो हमारे मुल्क को छोड़कर निकल जाएं। नाज़रीन, इस तमाम तर सूरत हाल को पाकिस्तानी जो है वो हुकाम बखूबी देख रहे हैं, क्योंकि हिंदुस्तान के अंदर जब भी कुछ ऐसा होता है तो उसका बराह रास्त इल्ज़ाम पाकिस्तानी इदारों पर लगाया जाता है, पाकिस्तानी फ़ौज पर जो है इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, पाकिस्तानी हुकूमत को बदनाम किया जाता है। हमेशा से हिंदुस्तान ने जो है वो वार किया, छुप के वार किया, उसने हमेशा अपने लोगों को मरवाया। हिंदुस्तान अपने लोगों को मरवाने के बाद वो इल्ज़ामात पाकिस्तान पर लगाता है ताकि कोई ना कोई सियासी फ़ायदा उठा सके। ये कोई पहला केस नहीं है कि हिंदुस्तान की हुकूमत की जानिब से ऐसा किया गया हो। माजी में भी इस किस्म की कार्रवाइयाँ की गई। जब उनकी तहकीकात हुई तो उसमें भारत खुद मुलविस निकला। भारतीय हुकाम की जानिब से सिंतास मुआहदा जो है वो ख़त्म करने का ऐलान भी किया गया है। ताम पाकिस्तानी हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि भारत सिंतास मुआहदा एक तरफ़ा तौर पर ख़त्म नहीं कर सकता, जबकि इस ऐलान पर पाकिस्तानी जो हुकाम हैं उन्होंने आलमी बैंक से और सालसी अदालत से रुजू करने का भी फ़ैसला किया है ताकि जो भारत का ये फ़ैसला है इसको काउंटर किया जा सके। दूसरी जानिब भारतीय जारियत पर जो पाकिस्तानी हुकाम है उन्होंने मशावरत शुरू कर दी है। दफ्तर ख़ारजा पाकिस्तान के जो हुकाम हैं उनके मुताबिक भारतीय सिफारती जारियत पर जो है वो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तानी हुकाम का ये कहना है कि जिस ज़ुबान में भारत सवाल करेगा उसी सूरत में जो है उसको जवाब भी दिया जाएगा। सिफारती ज़राए का ये भी कहना है कि भारत के साथ सिफारती ताल्लुकात को मज़ीद निचली सतह पर लाया जाएगा। भारतीय दिफाई एयर नेवल अताशियों को जो है और साथ ही साथ जो सपोर्टिंग स्टाफ है इनको भी वापस भेजने का इम्कान जो है ज़ाहिर किया गया है। अगर भारत की जानिब से हटदर्मी की गई, भारत ने अपने फ़ैसले को वापस ना लिया तो पाकिस्तान भी जो है ये कार्रवाई करेगा और जितना यहाँ पर इनका अमला तैनात है उनको यहाँ से भिजवाया जाएगा। साथ ही साथ भारतीय नाज़िमुल अमूर को दफ्तर ख़ारजा तलब किए जाने का भी इम्कान ज़ाहिर किया गया है।
جبکہ بھارت کی جانب سے سنتاس معاہدوں کو معطل کرنے پر سخت جو ہے وہ جواب بھی دیا جائے گا۔ ناظرین، پہلگام حملے کے بعد بھارتی اقدامات پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ پاکستان بھارت کو کھل کر جو ہے وہ جواب دے گا، پاکستان بھرپور کارروائی کا جو ہے وہ جواب دے سکتا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان پہلگام واقعے پر افسوس کا اظہار کرتا ہے، جبکہ بھارت میں یہ واقعہ جب رونما ہوا تو ہم ترکی میں تھے۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ بھارت کے پاس اپنے الزامات کے اگر کوئی شواہد ہیں تو وہ پیش کریں، اگر شواہد نہیں ہے تو بے بنیاد الزامات اپنے پڑوسیوں پر نہ لگائیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ وزارت خارجہ کی آج ایک اہم میٹنگ ہوگی جس پر سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس بھی طلب کیا گیا ہے، جس میں انتہائی اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ اس اجلاس کی سربراہی وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف کریں گے، جس میں تمام سیکیورٹی اداروں کے اعلیٰ حکام اس اجلاس میں شرکت کریں گے اور اپنا ایک لائحہ عمل طے کریں گے کہ بھارت نے جو سنتاس معاہدہ ختم کیا ہے اور جس طرح سے انہوں نے بارڈر بند کر کے وہاں پر جو پاکستانی عملہ ہے ان کو واپس بھجوایا ہے اور لوگوں کو وہاں سے نکالا ہے، تو اس کا کیسے جواب دیا جائے۔ ناظرین، بھارتی حکومت نے پہلگام واقعے کے بعد بے بنیاد الزامات لگا کر جو واگا بارڈر ہے اور اس کے ساتھ اٹاری بارڈر ہے اس کو بند کر دیا، جبکہ پاکستانیوں کو وہاں سے نکالنے کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے۔ ناظرین، ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ہندوستان میں اگر کچھ بھی ہوتا ہے تو اس کا براہ راست الزام پاکستان پر عائد کر دیا جاتا ہے۔ واگا بارڈر اور اٹاری بارڈر جو ہے وہ اس سے پہلے بھی بند ہوتے رہے ہیں اور یہ ہمیشہ ہندوستان کی جانب سے بند کیے گئے ہیں۔ اگر بات کی جائے تو 1947 سے اب تک بیشتر مواقع پر یہ سرحدیں جو ہیں مختلف اوقات میں وقتی یا مکمل طور پر بند کی جاتی رہی ہیں۔ 1965 اور 1971 کی جنگوں کے دوران یہ بارڈر مکمل طور پر بند کر دیے گئے تھے اور دونوں ممالک کے جو سفارتی تجارتی روابط تھے وہ بھی معطل ہو گئے تھے۔ اس کے بعد 1999 کی کارگل کی جنگ کے دوران بھی ان بارڈرز کو جو ہے آمد و رفت کے لیے مکمل طور پر بند رکھا گیا تھا اور یہ اقدام بھی جو ہے اس وقت ہندوستان کی جانب سے اٹھایا گیا تھا۔ اس کے بعد ناظرین، دسمبر 2001 میں بھارتی پارلیمنٹ پر جب ایک حملہ ہوا، اس حملے کے بعد دونوں ممالک کے درمیان تعلقات جو ہے وہ کشیدہ ہوئے اور اس کے اندر تناؤ پیدا ہوا، جس کے نتیجے میں ایک بار پھر دونوں طرف سے سرحدی سرگرمیاں جو ہیں وہ معطل کر دی گئی تھی۔ ناظرین، اسی تناظر میں اگر ہم دیکھیں تو نومبر 2008 کے ممبئی حملوں کے بعد بھی واگا بارڈر پر سخت سیکیورٹی نافذ کر دی گئی تھی اور ایک بار پھر اس بارڈر کو جو ہے آمد و رفت کے لیے بند کیا گیا تھا۔ اس کے بعد ہندوستان جو ہے مسلسل یہ عمل کرتا رہا اور 2014 میں واگا بارڈر پر ایک خودکش دھماکہ ہوا جس میں قریباً 60 سے زائد افراد جو ہے وہ جان کی بازی ہار گئے۔ اس واقعے کے کچھ دنوں بعد جو ہے بھارتی حکام نے ایک بار پھر واگا بارڈر کو عوام کی آمد و رفت کے لیے بند کیا۔ اگر بات کریں ہم فروری 2019 میں تو ہندوستان نے ایک ڈرامہ رچا جس کو پلوامہ ڈرامہ کہا جاتا ہے۔ ناظرین، اسی واقعے کو میں بتاتا چلوں کہ جب 2019 فروری میں یہ واقعہ ہوا تو ایک بار پھر بھارتی اور پاکستانی جو حکام ان کے درمیان کشیدگی بڑھی اور فضائی حدود بھی بند کر دی گئی تھی۔ زمینی راستہ 2019 میں تو بند ہوا، ساتھ ہی ساتھ فضائی حدود بھی ہندوستان نے بند کی۔ مارچ 2020 میں جب کرونا وائرس کی عالمی وبا کے باعث پاکستان نے احتیاطی تدابیر کے طور پر واگا بارڈر کو 2 ہفتوں کے لیے بند کیا تو اس کے کچھ عرصے بعد پھر ہندوستان نے جو ہے اس بارڈر کو اپنی سائڈ سے بھی بند کر دیا گیا۔ ناظرین، اب ہم 2025 کی بات کرتے ہیں۔ 2025 کا جو ہے وہ اپریل کا ماہ چل رہا ہے۔ جو افسوسناک واقعہ پہلگام کے اندر ہوا یہ بھارت کا جو ہے وہ اپنا ہی کیا دھرا ہے، کیونکہ ایک متعدد اندازے کے مطابق 7 سے 12 لاکھ فوج جو ہے وہ مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر تعینات کی گئی ہے اور یہ جو سیاسی مقام ہے اس مقام پر بھی خاصی بڑی تعداد میں بھارتی فوج جو ہے وہ تعینات رہتی ہے۔ اب اتنی بڑی فوج کے اندر جو ہے وہ دہشت گرد کیسے آئے، دہشت گردوں نے فائرنگ کیسے کی، دہشت گرد جو ہے وہ واپس کیسے فرار ہوئے، یقیناً یہ بھارتی سیکیورٹی، بھارتی ایجنسیوں، بھارتی حکام کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے۔ کرتے یہ خود ہیں اپنے مقاصد کے لیے اور الزامات جو ہے وہ پاکستان پر لگا دیتے ہیں، لیکن پاکستان جو ہے ان کی تمام تر اس کارروائی کو بغور دیکھ رہا ہے۔ منہ توڑ جواب دینے کی پاکستان صلاحیت رکھتا ہے۔ آج ایک اہم اجلاس ہوگا، اس اجلاس میں
پاکستانی جو حکام ہے، پاکستانی گورنمنٹ جو ہے وہ اہم فیصلے کرے گی، کیونکہ یہ ہندوستان کی بھول ہوگی کہ وہ کوئی ایسی حرکت کرے گا جس سے وہ عالمی سطح پر پاکستان کو بدنام کرے گا، کیونکہ اب پاکستان نے بھی واضح الفاظ میں کہا ہے کہ اگر اس حملے کے کوئی شواہد، کوئی چیز آپ کے پاس ہے تو وہ سامنے لے کر آئیں، پاکستان خود اس پر انکوائری کرے گا۔ ناظرین، یہ واقعہ صرف اس بات پر جو ہے ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ 7 سے 12 لاکھ کی فوج ہے، اور اتنی بڑی فوج کے دوران میں جو یہ واقعہ وہاں کی حکومت اور وہاں کے اداروں کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے۔ آج کا ہمارا یہ پروگرام آپ کو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان عامر شہزاد کو اجازت دیجیے، والسلام۔ ہمیں فالو کریں سوشل میڈیا پر اور وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ گاؤں نیوز، ہر لمحہ ہر خبر آپ کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے گاؤں نیوز، نیوز دیٹ میٹرز۔